अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डिफरेंस बिटवीन टू ऑफेंसेस। ठीक है, तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी कर दें। तो वो जो दो ऑफेंसेस हैं जिनका हमने फ़र्क देखना है, एक तो हो गया कॉग्निजेबल ऑफेंस और एक हो गया नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। ये CRPC सेकंड शेड्यूल के मुताबिक पूरे इस शेड्यूल में सिर्फ दो किस्म के क्राइम्स हैं, एक कॉग्निजेबल और एक नॉन कॉग्निजेबल। ठीक है, अब हम डिटेल इनकी देखते हैं कि कॉग्निजेबल ऑफेंसेस कौन से होते हैं और क्या होते हैं, इनमें फ़र्क क्या है। कॉग्निजेबल ऑफेंसेस को आप इस तरह से याद रखें कि ये एक सीरियस नेचर के क्राइम होते हैं और जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होते हैं वो नॉन सीरियस नेचर के होते हैं। तो अब सीरियस नेचर से क्या मुराद है? सीरियस नेचर से मुराद ये है कि इसमें जो पुलिस है वो आज खुद अरेस्ट कर सकती है बगैर अरेस्ट वारंट के। ठीक है, सस्पेक्टेड पर्सन को या तो फिर एक्यूज्ड को मौके पे जाके वो अरेस्ट कर सकते हैं। इसमें मजिस्ट्रेट की इजाज़त की ज़रूरत नहीं होती, ना ही मजिस्ट्रेट के अरेस्ट वारंट की परमिशन लाजमी है कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में। ठीक है, और जब हम बात करते हैं नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की, तो ये नॉन सीरियस नेचर क्राइम्स के आ जाते हैं। मतलब सीरियस तो होते हैं, ये तो नहीं ऑफेंस तो सारे सीरियस होते हैं। ये नहीं कि एक पे आपको रिलीफ मिलेगा, एक पे रिलीफ नहीं मिलेगा, परेशान नहीं होना, आपको सारों पे ही रिलीफ मिलेगा। आपने जस्ट पुलिस को रिपोर्ट करनी है। बाकी ये और बात है कि आजकल ऑफेंसेस की जो रेशो है वो तो बढ़ चुकी है, लेकिन जिस तरह से रिलीफ मिल रहा है वो फ़िलहाल तो पाकिस्तान में डालम डोल है। ठीक है, खैर हम नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की बात कर रहे थे। नॉन कॉग्निजेबल नॉन सीरियस क्राइम होते हैं। ठीक है, जिनमें ग्रेव लाइक एक्सट्रीम नेचर के जो क्राइम होते हैं तो वो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में नहीं आते। जो एक्सट्रीम नेचर के क्राइम होते हैं वो आते हैं सिर्फ कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में। ठीक है, तो आपने इस तरह याद रखना है कि कॉग्निजेबल ऑफेंसेस सीरियस क्राइम और नॉन कॉग्निजेबल नॉन सीरियस क्राइम। ठीक है, अब कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की एग्जांपल आप देख लें कि डकैती आ जाएगी, रॉबरी आ जाएगी, मर्डर आ जाएगा, रेप के सेक्शन आ जाएंगे, जिसमें मर्डर 302 से डील करता है और डकैती आई थिंक 393 से और रॉबरी 392 से, ये इसको देख लीजिएगा। और रेप जो है ये 376 से डील करता है। ठीक है, PPC के सेक्शन से। ठीक है, तो अब हम अगर नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस देखें जिनकी एग्जांपल है जिसमें अरेस्ट वारंट की मजिस्ट्रेट की इजाज़त की ज़रूरत होती है, अब वो कौन से हैं? क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी। जिस तरह से क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी क्या होती है कि एक प्लानिंग करना, अनलॉफुल इलीगल एक्ट्स के मुताबिक कुछ ऐसी प्लान करना जो कि इलीगल हो। ठीक है, या तो आप किसी क्रिमिनल को हार्बरिंग करते हैं, किसी को आप ऐसे, या क्रिमिनल को एस्केप करने में हेल्प करते हैं, या तो फिर आप किसी को असॉल्ट करते हैं या क्रिमिनल फोर्स उसके ख़िलाफ़ यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस की एग्जांपल है। ठीक है, तो अब एक और जो फ़र्क है वो ये है कि अब कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में ये है कि अब पुलिस को FIR तब दर्ज होगी जब उनको कोई रिपोर्ट करेगा, या अब वो रिपोर्ट कौन करेगा? या तो इंफॉर्मेंट कोई भी हो सकता है, लाइक या तो जिसके साथ वकूआ हो वो हो सकता है, या तो कोई भी हो सकता है जो उस वकूए पे मौजूद हो। ठीक है, उस इंसिडेंट के वक्त वहाँ पे मौजूद हो, तो FIR के लिए हो जाएंगे और FIR करेंगे। उसके बाद स्टेट खुद ही एक्शन में आ जाती है और इन्वेस्टिगेशन वगैरह का प्रोसेस शुरू हो जाता है। ठीक है, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में ऐसे होता है कि आप बस जाके कच्ची रिपोर्ट करवाते हैं। आपने सुना होगा कि कच्ची रिपोर्ट हो गई है या जस्ट रिपोर्ट हो गई और पक्की रिपोर्ट। कच्ची रिपोर्ट और पक्की रिपोर्ट में यही फ़र्क है कि जो पक्की रिपोर्ट होती है उसको कहते हैं FIR और जो कच्ची रिपोर्ट होती है उसको जस्ट कहते हैं रिपोर्ट, कच्ची रिपोर्ट। और पर्चा काटना भी FIR को ही कहा जाता है। ठीक है, उसमें कच्ची रिपोर्ट में FIR दर्ज नहीं होती जब तक मजिस्ट्रेट 22A CRPC के मुताबिक पटिशन उसमें जज को पटिशन ना दी जाए और इस तरह जज आर्डर करता है 22A के तहत, तो FIR दर्ज की जाती है। खैर इसकी डिटेल में आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि 22A क्या है, इसके थ्रू कैसे पटिशन हम दायर करते हैं। ठीक है, हमने फ़िलहाल देखना है कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस को। ठीक है, अब कॉग्निजेबल ऑफेंसेस में अब देखें कि पुलिस ने अरेस्ट तो कर लिया। अब एक
بندے کو مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر اریسٹ تو کر لیا، ٹھیک ہے. اب اریسٹ کر کے اس نے کیا کرنا ہے؟ اب یہ تو نہیں وہ اب اس کو سال مہینے 3 مہینے 4 مہینے اپنے پاس رکھ لیں گے. جب بھی وہ وداؤٹ وارنٹ مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر کسی کو اریسٹ کریں گے، کسی سسپیکٹڈ یا ایکیوزڈ پرسن کو اریسٹ کریں گے، تو 24 آورس کے اندر ان کو مجسٹریٹ کے سامنے اس بندے کو پیش کرنا ہوگا. ادروائز آپ ہیبیس کارپس کی ریٹ لگا سکتے ہیں یا CRPC 491 کی پٹیشن دائر کر سکتے ہیں کورٹ میں، ٹھیک ہے، اللیگل کنفائنمنٹ کی، ٹھیک ہے. اور اس کے مطابق اگر اس کے فرق میں ہم دیکھیں کہ نان کوگنیزیبل آفینسز میں جب اریسٹ ہوتا ہے، اریسٹ کیا جاتا ہے مجسٹریٹ کی اجازت کے ساتھ، تو مجسٹریٹ اس میں خود اجازت دیتا ہے کہ آپ کے پاس مجسٹریٹ سیکشن 173 CRPC کے مطابق خود اجازت دیتا ہے. اس میں آپ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مجسٹریٹ 13 دن بھی دے سکتا ہے، 15 دن بھی دے سکتا ہے. میکسیمم 17 دن ہوتے ہیں انویسٹیگیشن کے لیے. اس بندے کے فزیکل ریمانڈ کے لیے اس کو میکسیمم 17 دن دیے جائیں گے تاکہ وہ انویسٹیگیشن پولیس چلان مکمل کرے. لیکن اس کے بعد اگر ہم دیکھیں کہ پریکٹیکلی کورٹ میں کس طرح سے سیکشن 173 CRPC کے تحت جب کسی بندے کو اریسٹ کیا جاتا ہے نان کوگنیزیبل آفینسز میں، تو اس میں جو انویسٹیگیشن کے لیے ٹائم ہوتا ہے CRPC کے تحت تو یہ ہوتا ہے کہ آپ 14 ڈیز اور میکسیمم 3 دن اوپر دے سکتے ہیں اپنا چلان مکمل کرنے کے لیے. لیکن کورٹ میں جو پریکٹیکلی ہوتا ہے وہ اکٹھے 14 دن یا 13 دن نہیں دیے جاتے. اس میں کورٹ اس طرح کرتی ہے کہ 2 دن 3 دن 4 دن 5 دن کورٹ، تاکہ اس حساب سے دیکھ سکتی ہے کہ ان دنوں میں اگر وہ چلان مکمل کر سکتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کورٹ فردر آرڈر کرتی ہے، ٹھیک ہے. تو اب میں آپ کو اس کی سمری بتا دوں کہ کوگنیزیبل آفینسز اور نان کوگنیزیبل آفینسز ایکچولی مطلب کور کر دیتا ہوں میں آپ کو کہ کوگنیزیبل آفینسز اس طرح کے آفینسز ہوتے ہیں جو سیریس کرائم ہوتے ہیں، جس کے اندر پولیس از خود ایکشن لے سکتی ہے، مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر کسی کو اریسٹ کر سکتی ہے، ٹھیک ہے. اور نان کوگنیزیبل آفینسز ہوتے ہیں وہ نان سیریس نیچر کے کرائم ہوتے ہیں، اور اس میں کسی بندے کو، کسی سسپیکٹڈ پرسن کو یا کسی ایکیوزڈ کو اریسٹ کرنے کے لیے مجسٹریٹ، علاقہ مجسٹریٹ کی اجازت کی ضرورت ہوتی ہے یا علاقہ مجسٹریٹ کو ساتھ لے کے جانا پڑتا ہے تاکہ اس بندے کو اریسٹ کیا جائے. اب ان کے ایگزامپل کیا ہے؟ ان کے ایگزامپل یہ ہے کہ ایک تو کوگنیزیبل آفینسز ہیں مرڈر، ریپ، ڈکیتی یا رابری وغیرہ، اور نان کوگنیزیبل آفینسز میں کانسپریسی اور ہاربرنگ یا سالٹ وغیرہ آ جاتی ہے. اور کوگنیزیبل آفینسز میں 24 گھنٹے کے اندر پیش کرنا ہوتا ہے مجسٹریٹ کے سامنے، کیونکہ وہ وداؤٹ وارنٹ اریسٹ کیا جاتا ہے. اور نان کوگنیزیبل آفینسز میں مجسٹریٹ کی ڈسکریشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ میکسیمم 17 دن کو دیکھتے ہوئے 2 دن اکٹھے دیتا ہے انویسٹیگیشن کے لیے، چلان مکمل کرنے کے لیے 3 دن یا 13 دن اکٹھے دے سکتا ہے. تو یہ سارا کچھ کوگنیزیبل اور نان کوگنیزیبل آفینسز میں آتا ہے، ٹھیک ہے. اور ایک اور جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب کچھ آفینسز ہیں کوگنیزیبل بھی ہیں اور نان کوگنیزیبل بھی ہیں. اب آپ کہیں گے کہ ابھی مجھے فرق بتایا کہ کچھ آفینسز کوگنیزیبل ہیں اور کچھ نان کوگنیزیبل ہیں. تو کچھ آفینسز ایسے ہیں جو کوگنیزیبل بھی ہو سکتے ہیں اور نان کوگنیزیبل بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اس کی ایگزامپل یہ ہے کہ ابیٹمنٹ کیا ہوتا ہے؟ کسی کو انسٹیگیٹ کرنا، کسی کو اکسانا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کو صرف پین چوری کرنے کے لیے اکسائیں تو اس کو ہاں بھی وداؤٹ آپ اریسٹ وارنٹ اس کو اٹھا لیں گے، جی چلو جی مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے، انویسٹیگیشن کی جائے. تو اس میں اب آپ کو اگر آپ کا چھوٹی سی چیز لائک سرکمسٹانس دیکھا جائے گا کہ اب آپ کا پین تو چھوٹی سی چیز ہے، اس کی مالیت کتنی ہوگی؟ 20 روپے، 50 روپے، 60 روپے اتنی ہوگی، ٹھیک ہے. اس میں اول تو یہ کیس پاکستانی کورٹس میں چلنے والا نہیں ہے کہ آپ پین اٹھائیں اور چوری کریں اور وہ کیس چل جائے، ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اب سرکمسٹانسز دیکھے جائیں گے، کرائم کی نیچر دیکھی جائے گی کہ اگر کرائم کی نیچر سیریس ہے، مطلب آپ دیکھیں کہ اگر ابیٹ کیا جا رہا ہے قتل کے لیے، ٹھیک ہے، 302 کے لیے قتل کے لیے کسی کو ابیٹ کیا جا رہا ہے، انسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے کہ جاؤ بھائی تم اس بندے کو قتل کرو، میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا، یا تو پھر اسے اکسانا کسی طریقے سے بھی، ٹھیک ہے. اگر قتل کے لیے اکسایا تو اس کو وداؤٹ
وارنٹ اریسٹ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور اگر اب یہ چھوٹا سا آفینس ہے لائک چوری وغیرہ، یہ جو پین وغیرہ چوری کیا، تو اس میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں، تو اس میں اریسٹ وارنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو آج کا ہمارا جو لیکچر تھا وہ اتنا ہی تھا. مزید اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن ہو، آپ کی کیوریز ہوں، تو آپ میرے سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیجیے گا. واٹس ایپ نمبر ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. آپ کا شکریہ، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.